أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة مؤرزون. السلام علیکم ناظرین، سترہویں پارے کا خلاصہ لے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ سورہ انبیاء سے اس پارے کا آغاز ہوتا ہے۔ اس سورہ میں وہ کشمکش زیر بحث ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور سرداران قریش کے درمیان برپا تھی۔ وہ لوگ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوی رسالت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت توحید اور عقید آخرت پر جو اعتراضات کر رہے تھے، ان کا جواب دیا گیا ہے۔ ان کی طرف سے جو چالیں چلی جا رہی تھیں، ان پر انہیں سخت سست کہا گیا ہے اور ان حرکتوں کے برے نتائج سے آگاہ کیا گیا ہے۔ نیز یہ احساس دلایا گیا ہے کہ جس شخص یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ اپنے لیے زحمت سمجھ رہے ہیں، وہ دراصل تمہارے لیے رحمت بن کر آیا ہے۔ اس سورے میں درج ذیل امور زیر بحث آئے ہیں۔ نمبر ایک، کفار مکہ کو یہ غلط فہمی تھی کہ بشر کبھی رسول نہیں ہو سکتا، اس پر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول ماننے سے انکار کرتے تھے۔ اس کا تفصیل سے جواب دیا گیا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم سے پہلے بھی ہم نے انسانوں ہی کو رسول بنا کر بھیجا تھا جن پر ہم وحی کیا کرتے تھے، تم لوگ اگر علم نہیں رکھتے تو اہل کتاب سے پوچھ لو۔ ان رسولوں کو ہم نے ایسا کوئی جسم نہیں دیا تھا کہ وہ کھاتے نہ ہوں اور نہ وہ ہمیشہ جینے والے تھے۔ دو، وہ آپ پر اور قرآن پر مختلف قسم کے متضاد اعتراضات کیا کرتے تھے کہ مثلا یہ پراگندہ خواب ہیں، اس کی باتیں من گھڑت ہیں، یہ شاعری ہے وغیرہ۔ ان کے اس رویے پر گرفت کرتے ہوئے فرمایا، لوگوں، ہم نے تمہاری طرف ایک ایسی کتاب یعنی قرآن بھیجی ہے جس میں تمہارا ہی ذکر ہے۔ نمبر تین، کفار کا خیال تھا کہ زندگی بس ایک کھیل ہے جسے چند روز کھیل کر گزر جانا ہے۔ ان کے اس تصور کا توڑ کیا گیا ہے کہ ہم نے آسمان اور زمین کو اور جو کچھ بھی ان میں ہے کچھ کھیل کے طور پر نہیں بنایا ہے۔ اگر ہم کوئی کھلونا بنانا چاہتے اور بس یہی کچھ ہمیں کرنا ہوتا تو اپنے ہی پاس سے کر لیتے۔ چار، شرک پر مکے کے لوگوں کا اصرار اور توحید کے خلاف جاہلانہ تعصب جو ان کے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان اصل جھگڑے کی وجہ تھا، اس کی اصلاح کے لیے شرک کے خلاف اور توحید کے حق میں وزنی اور دل نشین دلائل دیے گئے ہیں۔ فرمایا کہ کیا ان لوگوں کے بنائے ہوئے عرضی خدا ایسے ہیں کہ بے جان کو زندگی بخش کر اٹھا کھڑا کرتے ہوں؟ اگر آسمان اور زمین میں ایک اللہ کے سوا دوسرے خدا بھی ہوتے تو زمین اور آسمانوں کا نظام بگڑ جاتا۔ کیا ایسے اللہ کو چھوڑ کر انہوں نے دوسرے خدا بنا لیے ہیں؟ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہو کہ لاؤ اپنی دلیل، ہم نے تم سے پہلے جو بھی رسول بھیجے ہیں ان کو یہی وحی کی کہ میرے سوا کوئی خدا نہیں ہے، بس تم میری ہی بندگی کرو۔ یہ کہتے ہیں کہ رحمان اولاد رکھتا ہے، سبحان اللہ، وہ تو بندے ہیں جنہیں عزت دی گئی ہے، کیا یہ کچھ ایسے خدا رکھتے ہیں جو ہمارے مقابلے میں ان کی حمایت کریں؟ وہ تو نہ خود اپنی مدد کر سکتے ہیں نہ ہماری ہی تائید ان کو حاصل ہے۔ ان کی یہ غلط فہمی تھی کہ نبی کو بار بار جھٹلانے کے باوجود ان پر کوئی عذاب نہیں آتا تو ضرور نبی جھوٹا ہے، اور عذاب الہی کی وہ دھمکیاں جو وہ خدا کی طرف سے ہمیں سناتا ہے محض خالی خولی دھمکیاں ہی ہیں۔ ان کی اس غلط فہمی کو دلیل اور نصیحت کے انداز میں رفع کیا گیا ہے کہ وہ اچانک آئے گی اور انہیں اس طرح ایک لخت دبوچ لے گی کہ نہ اس سے دفع کر سکیں گے اور نہ اس کو لمحہ بھر بھی مہلت ہی مل سکے گی۔ اس کے بعد انبیاء کی سیرتوں کے اہم واقعات سے چند مثالیں پیش کی گئی ہیں جن سے یہ سمجھایا گیا ہے کہ تمام پیغمبر انسان تھے، نبوت کے امتیازی کو چھوڑ کر باقی دوسری صفات میں وہ ویسے ہی انسان تھے جیسے دنیا کے عام انسان ہوتے ہیں۔ وہ خدا نہیں تھے بلکہ وہ تو خود اپنی ہی ضرورت کے لیے خدا کے آگے ہاتھ پھیلاتے تھے۔ آخر میں بتایا گیا کہ انسان کی نجات کا انحصار اسی دین کی پیروی اختیار کرنے پر ہے، جو لوگ اسے قبول کریں وہی آخری عدالت میں کامیاب ہوں گے اور وہی زمین کے وارث بنائے جائیں گے۔ سورہ حج کا آغاز ہوتا ہے۔ غالب گمان یہ ہے کہ اس کا ابتدائی حصہ مکے میں نازل ہوا اور آخری حصہ مدینے میں۔ اس سورت میں تین گروہ مخاطب ہیں، ایک مشرکین، دو مسلمان جو تردد اور شک کا شکار تھے، تین سچے مومنین۔ مشرکین کو تنبیہ کی گئی کہ تم ضد اور ہٹ دھرمی کے ساتھ اپنے بے بنیاد جاہلانہ خیالات پر اڑ گئے ہیں، اللہ کو چھوڑ کر ان معبودوں پر بھروسہ کیا جن کے پاس کوئی طاقت نہیں ہے۔ ان جھوٹے معبودوں سے مدد چاہنے والے بھی کمزور ہیں اور جن سے مدد چاہی جا رہی ہے وہ بھی کمزور، اور تم نے اللہ کے رسول کو بھی جھٹلائے دیا۔ اب تمہارا انجام وہی کچھ ہو کر رہے گا جو تم سے پہلے اس روش پر چلنے والوں کا ہو چکا ہے، یعنی دنیا میں رسوائی اور قیامت کے روز آگ کا عذاب۔ اللہ کا جو غضب تم پر نازل ہوگا اس سے تمہارے بناوٹی خدا بھی تمہیں نہ بچا سکیں گے۔
तरद्दुद और शक में पड़े हुए मुसलमान जो अल्लाह की बंदगी तो कबूल कर चुके थे मगर इस राह में कोई ख़तरा बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं थे, इनको ख़िताब करते हुए इन्हें सख्त डांट पिलाई गई है कि आखिर ये कैसा ईमान है कि राहत व आराम खुशी और ऐश नसीब हो तो खुदा तुम्हारा खुदा और तुम इसके बंदे, मगर जहाँ खुदा की राह में कोई मुसीबत और सख्ती आई फिर ना खुदा तुम्हारा खुदा और न तुम उसके बंदे, ऐसे लोगों की दुनिया भी गई और आखिरत भी। अहले ईमान से खिताब दो तरीक़ों पर किया गया, एक खिताब ऐसा है जिसमें वो खुद भी इनके साथ आम अरब के लोग भी मुखातिब हैं, दूसरे खिताब में सिर्फ अहले ईमान मुखातिब हैं। पहले खिताब में मुशरिकीन मक्का की गिरफ्त की गई है कि उन्होंने मुसलमानों के लिए मस्जिद हराम का रास्ता बंद कर दिया है, हालांकि मस्जिद हराम इनकी ज़ाती जायदाद नहीं है और वो किसी को हज से रोकने का हक़ नहीं रखते, वो खाने काबा के सिर्फ मुजाविर हैं ना कि इसके मालिक। इस सिलसिले में मस्जिद हराम की तारीख बयान करते हुए बताया गया है कि इब्राहिम ने जब अल्लाह के हुक्म से इसको तामीर किया था तो सब लोगों को हज की आम इजाज़त दी थी, नीज़ ये कि यह घर शिर्क के लिए नहीं बल्कि खुदाए वाहिद की बंदगी के लिए तामीर हुआ था। दूसरे खिताब में मुसलमानों को कुरैश के जुल्म का जवाब ताकत से देने की इजाज़त अता की गई है और साथ ही इनको यह भी बताया गया है कि जब तुम्हें इख्तदार हासिल हो तो तुम्हारी रविश ये होनी चाहिए कि नमाज कायम करो, ज़कात दो, मारूफ यानी भलाई का हुक्म दो और मुनकर यानी बुराई से मना करो। इस सूरे में अहले ईमान के लिए मुस्लिम नाम का बाकायदा ऐलान किया गया है और इनका मकसद ये बताया गया है कि वह लोगों पर गवाह रहें। नाज़रीन, ये था सत्र पारे का खुलासा, कल फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज। रमजानुल मुबारक के लिए उम्दा और मियारी खजूरों का वाहिद मरकज फ्रेंड्स जर्दा स्टोर नांदेड़। हमारे यहाँ तुर्किश, सऊदी, ईरानी, अजवा, मिडजोल, कलमी, मबरूम, सूकरी, खोदरी, असादवी, कीमिया, मुजाफाती, डेलीगेट नूर, राजाना और पेंड खजूर वाजिबी दाम पर यानी 70 रुपए से लेकर 4000 रुपए फी किलो तक खजूरें दस्तियाब है। इसके अलावा उम्दा क्वालिटी के ड्राई फ्रूट्स जिसमें बादाम, काजू, पिस्ता, किशमिश और शरबत रू अफजा भी होलसेल कीमत पर दस्तियाब है। मजीद तफसीलात के लिए राबता करें फ्रेंड जर्दा स्टोर, खदी मुंडा मार्केट, नांदेड़। डायरेक्टर अब्दुल सलीम सौदागर खादरी अल काजमी, मैनेजिंग डायरेक्टर अब्दुल रयान सौदागर, मार्केटिंग मैनेजर अफनान सौदागर।